The enemies who plotted our doom and destructions are now watching us with disdain. Having failed and feeling frustrated, they have now subjected us to a 24/7 hybrid war. This war is not fought in the battlefield but in the minds. In this new war, however, leadership at all levels is the target. Remember, we are all soldiers of Pakistan, regardless of our caste, creed, set, and ethnicity, and we will always stand together as one, as this is our strength. The objective of hybrid war is to target the sense of hope in Pakistan and to perpetuate the perception of यहाँ कुछ अच्छा नहीं हो सकता. Let me tell you, यहाँ सब अच्छा होगा. अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद. तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और खातमुन नबीयीन बनाया. दोस्तों, अभी 10 सितंबर को मोहतरम आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक बयान दिया. उन्होंने कहा कि हम हाइब्रिड जंग के बढ़ते हुए खतरात का शिकार हैं. पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ये बात काफ़ी जगहों पर कह चुके हैं. उन्होंने कहा कि दुश्मन की नई चालों को समझकर इनका जवाब देने के लिए हमें हर वक्त तैयार रहना है. गैर एलानिया जंग के नए खतरात के मरकज़ी किरदार पहले की तरह हमारे अपने ही लोग हैं. दोस्तों, आज की वीडियो में अल्लाह की मदद और नुसरत से हम ये हाइब्रिड वॉर के बारे में जानेंगे. क्यों आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा इस हाइब्रिड वॉर की वजह से खौफज़दा है? क्या ये पास में होने वाली जंगों से ज़्यादा ख़तरनाक जंग है? दोस्तों, इन्हीं सवालात के जवाबात आज की वीडियो में हम तलाश करेंगे. तो आइए देखते हैं वीडियो. दोस्तों, इससे पहले कि मैं हाइब्रिड वॉर यानी 5th जनरेशन वॉर की तरफ बढ़ूं, मैं इससे पहले ये बताना चाहता हूं कि वॉर जनरेशन है क्या. दोस्तों, तारीखी इंसानी जो हाबील और काबील के सानिये से पहली जंग की खबर देती है, इसमें आज तक जंगों की सूरत में अरबों इंसान मौत के घाट उतर चुके हैं. क्योंकि पहला कत्ल पत्थर से किया गया था, लिहाजा इंसान ने इसी को अपना जंगी सामान बना लिया. जब तक इंसान के दरमियान जंग तलवारों, नेज़ों, तीरों वगैरह से होती रही, इसको फर्स्ट जनरेशन वॉर कहा गया. जब दो कौमें लड़ती थीं, जोर बाजू के इस दौर में जिसकी फौज ज़्यादा होती थी वही कामयाब होती थी. इसकी कामयाबी के इम्कानात इतने ही ज़्यादा होते थे जितनी इसकी फ़ौज होगी. इस दौर की जंगों को फर्स्ट जनरेशन वॉर कहा गया. दोस्तों, सेकंड जनरेशन वॉर आर्टिलरी के ज़ोर पर लड़ी गई. यानी अब बेहतरीन फ़ौज ही कामयाब की ज़मानत ना रही, बल्कि असला और हथियार को एक बहुत अहमियत हासिल हो गई. जिसके बाद जितना ज़्यादा वेपन होता था, उसकी फतह याबी का यानी उसकी विक्ट्री का उतना ही ज़्यादा इम्कान होता था. खैर दोस्तों, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के ज़माने को थर्ड जनरेशन वॉर कहा जाता है, क्योंकि इसमें जंगों का दायरा कार बड़ी फ़ौजों से यानी बहरी और एयरफोर्स तक फैल गया था. टैंक और हवाई जहाज़ों ने मैदान जंग को और ज़्यादा बड़ा कर दिया था. इसका नतीजा ये हुआ कि जंगों की हौलनाकियाँ मज़ीद हो गई और यही दौर थर्ड जनरेशन वॉर कहलाता है. इसके बाद सर्द जंगों के ज़माने को फोर्थ जनरेशन वॉर का नाम दिया गया, जब कोई रियासत दूसरी रियासत के मुकाबले में ना थी, ऐलान जंग नहीं होता था, फ़ौजें एक दूसरे के ख़िलाफ़ सफ़ा अरान नहीं होती थी, बल्कि जद्दोजहद आज़ादी या बगावत के नाम पर गुरीला जंगें लड़ी जाती थी. फोर्थ जनरेशन वॉर में चंद नॉन स्टेट अनासिर को इस्तेमाल किया गया और वो पूरी दुनिया के लिए ख़तरा बन गए. अब इन नॉन स्टेट अनासिर ने जो जंग हमारे पर मुसल्लत की है, इसे 5th जनरेशन वॉर का नाम दिया गया है, यानी हाइब्रिड वॉर का. दोस्तों, इस हाइब्रिड वॉरफेयर ने जंग का अंदाज और तमाम चालें बदल कर रख दी हैं. अब लड़ाई फ़ौजों से, टैंकों से, मज़ाइलों से और सरहदों पर नहीं लड़ी जाती. अब इसके रंग और ढंग दोनों बदल चुके हैं. मिलिट्री एक्सपर्ट्स के मुताबिक हाइब्रिड जंग एक ऐसी खामोश जंग है जो एक वक्त में ही रवायती यानी ट्रेडिशनल और गैर रवायती, खुफिया, ज़ाहिर और गैर रस्मी है, जिसमें मिलिट्री फोर्सेस का इस्तेमाल बहुत कम होता है. इसको इस वक्त तक जारी रखा जाता है जब तक
آپ کو اس کا فائدہ حاصل نہ ہو جائے یا پھر باقاعدہ جنگ میں تبدیل نہ ہو جائے، جس میں پراکسی، افواہیں، پروپیگنڈا، جھوٹی خبریں، باہر کی ملک کی جھوٹی خبریں، اکانومی کی نیوز، میڈیا، سوشل میڈیا، سائبر کا بھرپور استعمال کیا جاتا ہے۔ میرا تو ماننا ہے کہ یہ ہائیبریڈ جنگ مسلمانوں کے لیے پرانی نہیں ہے۔ مسلمانوں کی جتنی تاریخ پرانی ہے اتنی ہی یہ ہائیبریڈ جنگ بھی پرانی ہے۔ دوستو وہ کیسے؟ اس کی ابتدا سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت سے ہوئی، جس کو بنیاد بنا کر مسلمانوں کے 2 گروپس تقسیم ہو گئے۔ پھر اس شہادت کی آڑ میں اس کے ماسٹر مائنڈوں نے شیعہ اور سنی اختلافات گروپس میں تبدیل کر دیے۔ المیہ یہ ہے کہ اسلام دشمن طاقتیں اور اختلافات کی آڑ میں فتنوں یعنی جو عبداللہ بن سبا، حسن بن سبا، داعش، TTP اور خوارج کے ذریعے مسلمانوں میں اختلاف ڈال کر جنگ کروا رہے ہیں۔ موجودہ دور میں سبوک ڈھاکہ، عرب بحارہ اس کی بہترین مثالیں ہیں۔ کہ دوستو اس ہائیبریڈ وارفیئر میں فرقہ واریت ڈالنے، عقیدے میں کمزوری پیدا کرنے، اقدار کی بنیادیں ہلانے، مذہبی ملک کی اکانومی کو تباہ کرنے سے لے کر دہشت گردی کی سازشیں کرنے اور قتل و غارت گری تک ہو سکتی ہے۔ ابھی یقیناً آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ مفتی عادل رحمۃ اللہ علیہ کو شہید کر دیا گیا۔ یہ بھی اس ہائیبریڈ وار کی ایک چال ہے۔ کہ دوستو اب وہ زمانہ گزر گیا ہے کہ جب جنگوں کا مقصد ملکوں پر قبضہ تھا۔ آج کی جنگ ذہنوں کو متاثر کرنے اور انہیں اپنے دل میں ڈالنے کی جنگ ہے، تاکہ ہر ٹارگٹ کیا گیا شخص اپنی جگہ پر بیٹھا ہی دشمن کا اعلی کار بنا ہوا ہو، جانتے ہوئے بھی اور نہ جانتے ہوئے بھی اپنے ملک کی جڑیں کاٹ رہا ہو۔ پاکستان کے خلاف ہائیبریڈ جنگ کا سلسلہ اس وقت سے جاری ہے جب بھارتی فلموں کو ہماری ٹی ویز پر دکھایا جاتا تھا، جب ان کے شوز ہمارے ٹی وی پر چلتے تھے اور ہم ان کے کلچر کی طرف چل پڑے تھے، جب 2 قومی نظریہ کتابوں میں سجا دیا گیا تھا اور شدت پسندی جیسے الزامات کی یلغار پر جہاد کے سبق کو مٹا دیا گیا تھا۔ خیر دوستو 5th جنریشن وار اور ہائیبریڈ وار پر ایکسپرٹس کے جو تجزیے ہیں اسے پتہ چلتا ہے کہ اس مقصد کے لیے مختلف قسم کے میڈیا کو ہتھیار بنا کر خفیہ فنڈنگ کی جاتی ہے۔ روایتی اور نئے میڈیا کے اہم اینکرز اور میزبانوں کو بھی خریدا جاتا ہے، جس کے مختلف طریقے ہوتے ہیں اور یہ ہتھیار ان کا سب سے زیادہ کامیاب ہوا ہے۔ دوستو ہائیبریڈ وار فیس میں پالیسی بنانے والے اداروں تک رسائی حاصل کر کے ان پر اثر انداز ہوا جاتا ہے اور اپنے ایجنڈے کے مطابق قانون سازی تک کروا لی جاتی ہے۔ اس ملک کے غیر سماجی تنظیموں کو بظاہر انسانی حقوق، خواتین کے حقوق، اقلیتوں کے حقوق اور کمزور اور مظلوم طبقے کو براہ راست حقوق دلوانے کے پیچھے بین الاقوامی اداروں کے ذریعے فنڈز فراہم کر کے اپنے ایجنڈوں پر کام کروایا جاتا ہے۔ حکومت میں شامل سیاسی جماعت کے اراکین پر تحقیق کر کے ان میں کرپشن کو فروغ دیا جاتا ہے اور ان کی ملک سے جذباتی محبت کو کمزور بنانے پر بھی کام کیا جاتا ہے۔ ممالک میں قوموں کی تاریخ اگر فتوحات، انصاف، جدوجہد اور مضبوط حکمرانی پر بنی ہوتی ہیں تو ان کو اپنی طرف کر کے اس ملک کی کتابوں میں تبدیلی کی مہم چلائی جاتی ہے اور مخالف کو کمزور اور مظلوم ظاہر کر کے ان کے ہیروز کو ظالم اور بے ایمان بنایا جاتا ہے۔ سب سے زیادہ کام نوجوان طبقے پر کیا جاتا ہے۔ ینگ لیڈیز اور یوتھ کا نام لے کر تنظیمیں بنا کر انہیں اپنے ایجنڈے کے تحت بھاری پیسے فراہم کیے جاتے ہیں۔ اس کے تحت ان نوجوانوں کو مختلف کورس کا جھانسا دے کر اپنے ملک بلایا جاتا ہے اور ذہن سازی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور فالو اپ کے نام پر ان کو اس سلسلے سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ دوستو یہی سلسلہ ٹیچرز، سیاسی اراکین اور رہنما، سرکاری ملازم اور مزدوروں کی تنظیم کے جو اراکین ہیں ان کے ساتھ بھی جاری رکھا جاتا ہے۔ موبائل، انٹرنیٹ، کمپیوٹر، لیپ ٹاپ کو اہم ترین ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، یعنی دنیا کی بڑی طاقتیں اپنی جدید جنگیں کمیونیکیشن ٹولز پر لڑ رہی ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ہدف بنائے جانے والے ملک میں سب سے زیادہ مذہبی اختلاف کو ہوا دی جاتی ہے۔ اس کے بعد ان کا جو سب سے بڑا ہتھیار ہے وہ سوشل میڈیا ہے، جس میں وہ پالیٹکس کو استعمال کرتے ہیں اور پھر ایک دوسرے میں نفرت ڈال دیتے ہیں۔ آپ خود دیکھ لیں ہمارے پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، ایک بندہ نواز شریف کو گالی دے رہا ہے اور دوسرا عمران خان کو دے رہا ہے۔ اس طرح ان میں نفرت ڈال دی جاتی ہے، معاشرے میں ٹینشن کو بڑھا دیا جاتا ہے۔ خیر دوستو
5th जनरेशन वॉर के तहत सबसे पहले दुश्मन की इकोनॉमी को निशाना बनाया जाता है। इसे छोटी बड़ी जंगों में उलझाकर इसकी इकोनॉमी को तबाह कर दिया जाता है और साथ ही साथ अवाम के दिलों में ज़ुबान और रंग व नस्ल की बुनियाद पर हुकूमत और अफवाज के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा की जाती है। खैर दोस्तों, हालिया नवाज शरीफ की जो तकारीर हैं और उसके बाद जो PDM की मौजूदा तहरीक है, इस बात को बिल्कुल सही साबित कर रही हैं कि पाकिस्तान में हाइब्रिड वॉर का आगाज़ हो चुका है। खैर अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इस मुल्क की इस अफवाज की हिफाजत करे और इसका दुश्मन जो भी है जहाँ भी है उसको तबाह बर्बाद करे।